खबरों की तफसीलात। सबसे पहले बात करें लाहौर हाई कोर्ट का पंजाब में इलेक्शन शेड्यूल जारी न करने के मुतालिक फैसला। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन का ऐलान करने की हिदायत कर दी। जस्टिस जवाद हसन ने पीटीआई रहनुमा असद उमर समेत दीगर की दरखास्तों पर महफूज फैसला सुनाया। असद उमर ने 28 जनवरी 2023 को लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था। अदालत का इलेक्शन कमीशन को 9वें रोज में इंतखाबात करने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट का पंजाब में इलेक्शन शेड्यूल जारी न करने के मुतालिक फैसला। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन का ऐलान करने की हिदायत कर दी है। जस्टिस जवाद हसन ने पीटीआई रहनुमा असद उमर समेत दिगर की दरखास्तों पर महफूज फैसला सुनाया। असद उमर ने 28 जनवरी 2023 को लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था। अदालत तहरीक इंसाफ की दरखास्त मंजूर करती है। जवाद हसन के रिमार्क्स। यहाँ आपको बताएं, डीजीपीएचए फैसलाबाद नईमुल्ला भट्टी का तबादला। नईमुल्ला भट्टी को रीजनल डायरेक्टर स्मॉल इंडस्ट्रीज तैनात कर दिया गया। जाहिद परवेज डीजीपीएचए फैसलाबाद तैनात। सेक्रेटरी डीआरटीए फैसलाबाद सनाउल्लाह का भी तबादला। सनाउल्लाह को SNGAD रिपोर्ट करने का हुक्म। मोहम्मद काशिफ सेक्रेटरी डीआरटीए फैसलाबाद तैनात। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आपको बताएं कि डीजीपीएचए फैसलाबाद नईमुल्ला भट्टी का तबादला कर दिया गया है। नईमुल्ला भट्टी को रीजनल डायरेक्टर स्मॉल इंडस्ट्रीज तैनात कर दिया गया। जाहिद परवेज डीजीपीएचए फैसलाबाद तैनात, जबकि सेक्रेटरी डीआरटीए फैसलाबाद सनाउल्लाह का भी तबादला। सनाउल्लाह को SNGAD रिपोर्ट करने का हुक्म। मोहम्मद काशिफ सेक्रेटरी डीआरटीए फैसलाबाद तैनात। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। डीजीपीएचए फैसलाबाद नईमुल्ला भट्टी का तबादला कर दिया गया है। नईमुल्ला भट्टी को रीजनल डायरेक्टर स्मॉल इंडस्ट्रीज तैनात कर दिया गया है। इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। IMF की नई और कड़ी शराइत। हुकूमत का 170 अरब रुपए का नए टैक्सेस आयद करने का फैसला। IMF की नई शराइत पर सनतकारों ने बरहमी का इजहार कर दिया। हुकूमत की जानिब से 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस आयद करने के फैसले पर सनतकार चकरा गए। PHMA के साबका चेयरमैन काशिफ ज़िया कहते हैं कि मुल्क को डॉलर कमा कर देने वाले एक्सपोर्टर सेक्टर के साथ हुकूमत का सलूक काबिल मुज़म्मत है। सागदार साहब ने जो अनाउंस किया है कि IMF से जो डील हुई है फाइनल, उसमें तकरीबन 170 अरब रुपए के टैक्स मजीद लगेंगे। तो अगर ये 170 अरब रुपए के जो टैक्सेस लगेंगे, ऑब्वियसली ये अवाम की जेबों से ही निकलेंगे, और अवाम की जेबों से निकलेंगे तो उन्होंने कॉस्ट जो है जो अपना कारोबार कर रहा है उसके ऊपर डलेगा। चाहे इवन पेट्रोल है, कोई हमारा पोली बैग है, कोई रॉ मटेरियल बटन्स हैं, या यान की कॉटन की प्रोडक्शन है। PHMA के साबका चेयरमैन ने कहा कि टैक्सेस आयद हुए तो खाम माल की कीमतें मजीद बढ़ेंगी। हम अपनी इंडस्ट्रीज को इन हालात में बहुत मुश्किल से घसीट रहे हैं, लेकिन हमें साथ ये भी मुआवजा करना है कि जो इंडस्ट्री आपको बाहर से डॉलर कमा के दे रही है, इसको डायरेक्टली हिट उसके ऊपर कितना होएगा। हम तो ऑलरेडी जो हमारी एक्सपोर्ट है वो कम हो चुकी है और आने वाले वक्तों में हो रही है, और हमें आगे कोई होप नज़र नहीं आ रही कि हमें कोई ऑर्डर्स मिलेंगे, क्योंकि रॉ मटेरियल की कॉस्ट जब महंगी हो जाएगी तो हमें ऑर्डर्स कहाँ से मिलेंगे। इन्होंने कहा कि एक्सपोर्ट्स मुसलसल कम हो रही हैं और हमें आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। काशिफ ज़िया ने कहा कि वजीर खजाना इसाक डार के इस बयान पर इंडस्ट्री में तशवीश की लहर दौड़ उठी है। कैमरा टीम के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद। गैस की अदम दस्तयाबी। फैसलाबाद में इंडस्ट्री का मुतबादिल ईंधन तुक्का भी नायाब। कीमतें 950 से 1200 रुपए फी मन हो गई हैं। गैस की बंदिश के बायस इंडस्ट्री में बतौर मुतबादिल ईंधन तुक्के का इस्तेमाल बढ़ गया। तुक्के की कीमतें 950 से बढ़कर 1200 रुपए फी मन हो गई। तुक्के की किल्लत बढ़ने पर सनतकारों ने तशवीश का इजहार किया है। सारा मुल्क के देखें, इंडस्ट्री आपकी तुक्के पे, बल्कि मैं कहता हूँ सारा मुल्क ही तुक्के पे चल रहा है। ये हमारा मुल्क है, ये हमारे हालात हैं। इनको ये चाहिए कि उनको बिला तातल, इंडस्ट्री को बिला तातल गैस दें। जनरेटरों वगैरह पे जलाने के लिए हमारे पास डीजल नहीं है और वो बहुत ज़्यादा महंगे पड़ते हैं। दूसरी जानिब फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में डाइज एंड केमिकल्स की कायमा कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। चेयरमैन कमेटी जवाद शफीक का कहना है कि डॉलर की सूरत हाल के बायस खाम माल और केमिकल्स महंगे होते जा रहे हैं। खरीदार अदायगियों में भी गैर मामूली ताखीर कर रहे हैं। आज हमारे एजेंडा के अंदर जो 3 पहले पॉइंट्स थे वो तीनों एक ही इनफैक्ट सब्जेक्ट के इर्द गिर्द घूम रहे थे कि हमें अपने जो माल आ चुके हैं, जो हमारे माल पोर्ट्स पे खड़े, उनको क्लियर कैसे कराना है। जो माल आ चुके हैं उनके पेमेंट्स बैंक को किस तरह तरला लेना है। आई एम यूजिंग द वर्ड तरला। हम बैंक के तरला कैसे लेंगे, वो हमारे पैसे भेज दें।
صنعتکاروں کا کہنا ہے کہ ہر چڑھتے سورج کے ساتھ نئے مسائل اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. گیس آتی نہیں، متبادل ایندھن سمیت کیمیکلز اور دیگر خام مال اتنا مہنگا ہو چکا ہے کہ حالات ابتر ہو رہے ہیں. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر بلال ڈوگر کے ساتھ شراز بٹ، فیصل آباد. دوسری جانب ملٹی نیشنل کمپنیز کی بائکس کی قیمتیں شہریوں کی قوت خرید سے باہر ہو گئیں. سوزوکی نے موٹر سائیکل کی قیمتوں میں مسلسل دوسرے ہفتے ایک مرتبہ پھر 26 سے 14 ہزار روپے کا بے تحاشا اضافہ کر دیا. بائکس کی قیمتیں عوام کی دسترس کے کوسوں دور نکل گئی ہیں. سوزوکی کمپنی نے ایک دفعہ پھر 110 سے 150 سی سی بائکس کی قیمتوں میں 25 سے 41 ہزار روپے کا اضافہ کیا ہے. سوزوکی کی جانب سے جاری نئی قیمتوں کے مطابق 26 ہزار روپے اضافے کے بعد سوزوکی جی ڈی 1 ٹن ایس ای کی قیمت 2,90,000 روپے ہو گئی ہے. سوزوکی کی جی ایس 150 سی سی 29,000 روپے اضافے سے 3,15,000. سوزوکی جی ایس ایکس 125 سی سی 38,000 روپے اضافے کے بعد 4,22,000 روپے میں دستیاب ہوگی. اور سوزوکی کا اسپیشل ایڈیشن سوزوکی جی آر 150 سی سی 41,000 روپے اضافے سے 4,51,000 روپے کی ہو گئی ہے. 2 ہفتوں کے دوران سوزوکی کمپنی کی جانب سے قیمتوں میں 66,000 روپے کا اضافہ کیا گیا. کمپنی نے غیر یقینی صورتحال کے باعث کیش اور اقساط پر بائکس کی کٹوت بند کر دی ہے. فیصل آباد میں یوریا کے بعد ڈی اے پی کھاد کی بوری بھی مہنگی کر دی گئی. فی بوری کی قیمت میں 500 روپے کا اضافہ ہونے پر کسانوں نے سر پکڑ لیے. تو کی جانے یار فریدہ، روٹی بندہ کھا جانتی ہے. فیصل آباد میں 2 وقت کی روٹی کھانا بھی مشکل ہو گیا. شہری سستے آٹے کے لیے بھکاریوں کی طرح لمبی لمبی قطاروں میں لگنے پر مجبور ہو گئے. شناختی کارڈ کی شرط ختم ہونے کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوا. آٹے کے حصول کے لیے عوام کی خواری معمول بن گئی. آٹا لینے آئی خواتین کہتی ہیں کہ آٹے کے لیے کب سے انتظار میں ہیں لیکن ابھی تک نہیں ملا. نکے نکے بچے نے 6-7 بچے نے ایک بندہ کران والا اوتھے بندہ کی کرے 600-700 دیہڑی اونتے بندہ آٹا لوے لون لوے مرچ لوے کیڑی کیڑی شے لوے. ہن تاں بچے بھوکے مرنا شروع ہو گیا. گھر چ لڑائیاں فساد میاں بیوی دے آپس وچ لڑائی جھگڑا کھان پین دی لڑائی. دودھ مہنگا گھیو مہنگا چینی آٹا اس تو مہنگا. کوئی غریب بندہ جین دا مقصد ہی نہیں ہے. آٹا لینے آئے شہری کہتے ہیں کہ صبح سے لائنوں میں کھڑے ہیں لیکن آٹا نہیں مل رہا. اپنی مزدوری کرنے جائیں یا پھر یہاں سارا دن لگا کر سستا آٹا لیں. انتظامیہ اپنے پسند کے لوگوں کو آٹا فراہم کرتی ہے اور ہم یوں ہی واپس چلے جاتے ہیں. سارے دیہڑی اتنے کھلوتے رہتے لائنوں کے 2-4 گھنٹے کھلوتے رہتے. جنہوں نے کاروبار سے جانا وہ اپنی دیہڑیاں بن کے اتنے لائنوں میں آ جاتے ہیں. وہ مڑ کے جدو آٹے کی واری آتی ہے گڈی ویلی ہو کے گھر نو چلے جاتے. کہتے جی ہوں مک گیا جی جاؤ جی جیشی کرو. اتنے ہوں بندے نے آٹا کھانا یا دیہڑی کمانی ہے کی کرنا ہے تسی دسو سانو. 1 گھنٹے سے ادھر کھڑے ہیں اور ہمارا تقریباً آٹا مل تو جاتا ہے لیکن بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہماری گورنمنٹ سے التجا ہے کہ ہمیں اور آسانیاں پیدا کی جائیں. آٹا لینے آئے شہریوں نے حکومت سے آٹے کے بحران کو ختم کرنے اور غریب عوام کے لیے مشکلات کو کم کرنے کا مطالبہ کر دیا. کیمرہ مین عقیل نقاش کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد. جھنگ روڈ پر واقع ایس پی مال میں بفلو بریڈ ایسوسی ایشن اور ملک ریٹیلرز ایسوسی ایشن کی مشترکہ پریس کانفرنس. بڑھتی مہنگائی کے پیش نظر متفقہ طور پر دودھ کی نئی قیمتوں کا اعلان کر دیا. سینئر نائب صدر بفلو بریڈ ایسوسی ایشن بشارت جسپال سنگھ، سیکرٹری میاں سمیع اللہ، جوائنٹ سیکرٹری چودھری عرفان گجر چودھری، ندیم گجرم، صدر ملک ریٹیلرز ایسوسی ایشن حاجی عباس ڈوگر، سرپرست ملک ریٹیلرز ایسوسی ایشن سمیت ممبران کی کثیر تعداد نے شرکت کی. اس موقع پر جنرل سیکرٹری بفیلو بریڈ ایسوسی ایشن میاں سمیع اللہ کا کہنا تھا کہ پیٹرول، ڈیزل اور اشیاء خورنوش سمیت مہنگائی کا گراف اوپر جانے کی وجہ سے فارمرز بند ہو پڑے ہیں اور ان کی نوبت آ چکی ہے. 11 فروری کو ہڑتال کی کال دی گئی تھی مگر سینئر نائب صدر بشارت جسپال اور حاجی عباس ڈوگر کی کاوشوں سے دونوں تنظیموں کے درمیان معاملات طے پا گئے ہیں. مخیر حضرات کے تعاون سے الائڈ اسپتال فیصل آباد میں سرجیکل ٹاور بنانے کے منصوبے پر اسپتال انتظامیہ کو تحفظات. انتظامیہ نے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر سے منصوبے کے باقاعدہ منظوری کے لیے خط لکھ دیا. الائڈ اسپتال انتظامیہ نے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کو خط میں لکھا ہے کہ 30 جنوری کو وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کے دوران مخیر حضرات کے تعاون سے سرجیکل ٹاور بنانے کی میٹنگ ہوئی، جس کے بعد مخیر حضرات کی ٹیم نے وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی کے ساتھ ملاقات اور متعلقہ جگہ کا دورہ بھی کیا. 31,752 اسکوائر فٹ پر 2 منزلہ سرجیکل ٹاور اور نیچے تہ خانہ میں پارکنگ سٹینڈ بننا ہے. اس کے لیے 200 بیڈ پر بننے والے سرجیکل ٹاور کی باقاعدہ منظوری کی اجازت دی جائے.
MS الائڈ اسپتال کا کہنا ہے کہ محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر سے منظوری ملنے کے بعد سرجیکل ٹاور کی تعمیر کا کام شروع ہوگا۔ کیمرامین قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ فائنل نوٹس کو کچھ نہ سمجھا تو بڑی کارروائی ہوگی، ڈیفالٹر سرکاری اداروں کے میٹر کٹیں گے، فیسکو نے اندیا دے دیا ہے۔ شہر کے اہم سرکاری اداروں کے نام رننگ ڈیفالٹرز کی لسٹ میں شامل کر لیے گئے۔ فائنل نوٹس کو کچھ نہ سمجھا تو بڑی کارروائی ہوگی، ڈیفالٹر سرکاری اداروں کے میٹر کٹیں گے، فیسکو نے انڈیا دے دیا۔ فیسکو نے بل نہ دینے والے سرکاری اداروں کے میٹرز اتارنے کی منصوبہ بندی تیار کر لی۔ شہر کے اہم سرکاری اداروں کے نام رننگ ڈیفالٹر کی لسٹ میں شامل کر لیے۔ میونسپل کارپوریشن، محکمہ پولیس اور ریونیو ڈپارٹمنٹ کو رننگ ڈیفالٹر کی لسٹ میں شامل کر لیا۔ فیسکو کے مطابق واسا نے 1 ارب 20 کروڑ روپے کے بل ادا نہیں کیے، میونسپل کارپوریشن نے 70 کروڑ کے بل ادا نہیں کیے۔ محکمہ پولیس بھی فیسکو کا 2 کروڑ روپے کا نادہندہ نکلا۔ الیکشن کمیشن کے جاری کردہ شیڈیول کے مطابق آج سے کاغذات نامزدگی جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ فیصل آباد کے 2 حلقوں میں پولنگ 19 مارچ کو ہوگی۔ ضمنی انتخابات کے حوالے سے اہم خبر، الیکشن کمیشن کے جاری کردہ شیڈول کے مطابق آج سے کاغذات نامزدگی جمع ہونا شروع۔ فیصل آباد کے 2 حلقوں میں پولنگ 19 مارچ کو ہوگی۔ الیکشن کمیشن کے شیڈول کے مطابق ریٹرننگ افسران نے پبلک نوٹس جاری کر دیے۔ صوبہ پنجاب میں قومی اسمبلی کی 15 نشستوں پر ضمنی انتخابات 19 مارچ کو منعقد کیا جائے گا۔ فیصل آباد میں 2 حلقوں NA 107 اور 109 میں الیکشن ہوگا۔ ریٹرننگ افسران 10 سے 14 فروری تک کاغذات نامزدگی وصول کریں گے۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 18 فروری تک مکمل کی جائے گی۔ کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد کرنے کے خلاف اپیلیں 22 فروری تک دائر کی جا سکیں گی۔ امیدواران کی حتمی فہرست 2 مارچ کو جاری کی جائے گی۔ یہاں آپ کو بتائیں، تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے پیپر میں ٹیمپرنگ کا معاملہ قصوروار ثابت ہونے پر کمیٹی نے ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ فوزیہ ساجد کو امتحانی ڈیوٹی کے لیے بلیک لسٹ کر دیا۔ تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے پیپر میں ٹیمپرنگ کا معاملہ قصوروار ثابت ہونے پر کمیٹی نے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ فوزیہ ساجد کو امتحانی ڈیوٹی کے لیے بلیک لسٹ کر دیا۔ 5 سال کے لیے تعلیمی بورڈ کی کوئی بھی ڈیوٹی دینے پر پابندی لگا دی گئی۔ کمیٹی نے انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 میں طالبہ شان زہرا کے پیپر میں ٹیمپرنگ پر رپورٹ بورڈ حکام کو بھجوا دی۔ طالبہ کو ٹیمپرنگ کے متبادل گریس مارکس دینے کی بھی سفارش کر دی گئی۔ طالبہ شان زہرا نے ری چیکنگ کے دوران پیپر میں ٹیمپرنگ کی شکایت کی تھی۔ پیپر کے معروضی حصے میں 1 سے زائد جوابات پر نشانات لگائے گئے تھے اور سوالات کے جوابات کو ریموور سے مٹایا گیا تھا، جس پر طالبہ کے انگلش کے پیپر میں بہت کم نمبر آئے۔ انکوائری کمیٹی میں دونوں فریقین کو سننے کے بعد ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ فوزیہ ساجد کو قصوروار قرار دیا گیا۔ اور اب عدالتی کارروائیوں پر ایک نظر اس رپورٹ۔ سابق صدر ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد نوید مختار گھمن کے قتل کا معاملہ، مقدمے میں ملوث ملزم شاہنواز وغیرہ کی درخواست سے ضمانت سماعت ہوئی۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری انعام الہی نے کیس پر سماعت کی۔ عدالت نے ملزمان کی درخواست ضمانت میں 20 فروری تک توسیع کر دی۔ ملزمان نے درخواست ضمانت میں موقف اختیار کیا کہ ان کا قتل کا الزام بے بنیاد ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، اس لیے عدالت مقدمے کے فیصلے تک ضمانت منظور کرے۔ فیصل آباد میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج مظہر حسین رامے نے قتل کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ قتل میں ملوث جمشید کو موت اور 6 لاکھ جرمانے کی سزا کا حکم دیا گیا۔ جرمانے کی عدم ادائیگی پر ملزم 6 ماہ قید مزید بھگتے گا۔ مجرم نے ذاتی رنجش کی بنیاد پر شہری کو قتل کیا تھا۔ ملزم کے خلاف تھانہ جمرہ میں قتل کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ مجرم ایڈیشنل سیشن جج کے فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتا ہے۔ فیصل آباد ڈویژن کے جیلوں میں ایئر کولنگ چیلر کی تنصیب کا فیصلہ، 25 کروڑ 78 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ فیصل آباد ڈویژن کی جیلوں میں ایئر کولنگ چیلر کی تنصیب کا فیصلہ، 25 کروڑ 78 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ محکمہ بلڈنگ پنجاب نے ایڈیشنل سیکٹری C&W کو تخمینہ لاگت ارسال کر دیا۔ فیصل آباد ڈویژن کی 4 جیلوں میں ایئر کولنگ چیلر نصب کیا جائے گا۔ سینٹرل جیل فیصل آباد میں ایئر کولنگ چیلر کی تنصیب پر 5 کروڑ 17 لاکھ خرچ ہوں گے۔ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد میں 5 کروڑ 82 لاکھ روپے کی لاگت آئے گی۔ ڈسٹرکٹ جیل جھنگ میں ایئر کولنگ چیلر کی تنصیب پر 9 کروڑ 14 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ ڈسٹرکٹ جیل ٹوبہ میں 5 کروڑ 65 لاکھ روپے کی لاگت آئے گی۔ کمشنر سلور سعید کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ 4 روزہ جشن بہارہ میلہ کے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ اجلاس میں ڈیپٹی کمشنر علی عنان قمر نے جشن بہارہ میلہ کے شیڈیول پر بریفنگ دی۔ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل فیصل سلطان، AC ہیڈ کوارٹر مدثر احمد بھی موجود تھے۔ کمشنر سلور سعید کا کہنا تھا کہ شہر بھر میں جشن بہارہ کی آگاہی کے لیے بینرز اور کینال میں فلورس نصب کرائے جائیں گے۔ دوسری جانب فیسکو میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پیچار DGID چودھری خالد محمود کو ٹریننگ انسٹیٹیوٹ تعینات کر دیا گیا۔ ڈائریکٹر CMU اقبال خان نیازی کو ڈائریکٹر کمرشل تعینات کر دیا گیا۔ فیسکو کے شعبہ ہیومن ریسورسز کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ اس حوالے سے فیسکو حکام کا کہنا ہے کہ کمپنی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے تبادلے کیے جا رہے ہیں۔
फैसलाबाद में डायज एंड केमिकल्स मर्चेंट्स एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव बॉडी का इजलास। केमिकल्स इंपोर्टर्स ने हुकूमत को हाई अलर्ट कर दिया। सदर बिलाल वहीद की सदारत में होने वाले इजलास में मुस्लिम तौकीर जिशानवर, मोहम्मद फहद और तासीर अकराम ने शिरकत की। सदर बिलाल वहीद ने कहा, इंपोर्ट बंद होने से इंडस्ट्री को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा जो साल पूरा नहीं हो सकेगा। टेक्सटाइल सेक्टर को देने के लिए सिर्फ 1 माह के केमिकल्स रह गए हैं। उन्होंने मुश्किल वक्त में सबको एक पेज पर इकट्ठा होने का मशवरा दिया ताकि मुश्किलात हालात का मुकाबला किया जाए। चुनाव कॉलेज जंग में फनफेयर का इनेकाद। डिप्टी कमिश्नर जंग अब्दुल्ला खुरम नियासी ने शिरकत की। तलबा को तफरीह फराहम करने के लिए चिनाब कॉलेज में फन फेयर का एहतमाम किया गया। हाजरीन को महजूज करने के लिए लोक रक्स और दीगर परफॉर्मेंसेज पेश की गईं। तकरीब में तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी ने फन फेयर में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। उन्होंने हाजरीन से खिताब करते हुए इदारे की मजीद बेहतरी का अज़म जाहिर किया। बतौर डिप्टी कमिश्नर जितना भी टाइम होगा, मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं मुकम्मल टाइम दूं और इस इंस्टीट्यूशन में जो ऑलरेडी बड़ा बेहतर स्टैंडर्ड पे है, इसको बेहतर से बेहतर कर सके। प्रिंसिपल इदारा और स्टाफ ने डिप्टी कमिश्नर को फन फेयर में लगे स्टॉल्स और इंतजामात से आगाह किया। कैमरामैन अरबाब अहमद के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग। दारुल अरकम स्कूल नाजिम आबाद सिटी कैंपस फैसलाबाद में मुअस्सर वालिदैन के मौजू पर तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट हेड रिफा यूनिवर्सिटी शकील इमरान ने खसूसी लेक्चर दिया। दारे अरकम स्कूल नाज़िमाबाद सिटी कैंपस फैसलाबाद में मौसर वालिदैन के मौजू पर तरबियती वर्कशॉप मुनाकिद की गई। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट हेड रिफा यूनिवर्सिटी शकील इमरान ने खुसूसी लेक्चर दिया। ट्रेनर शकील इमरान का कहना था कि वालिदैन की बहुत सी गलतियां बच्चों की तरबियत में मनफी असरात मुरतब करती हैं। जल्दबाजी, गुस्सा, हमेशा हुक्म चलाना भी बच्चे की तरबियत में खलल डालता है। लेकिन टेक्निकली माँ की अपने मिजाज में जो जल्दबाजी पाई जाती है, जो ना सुनना है और चीज़ों को जल्दी जल्दी ख़त्म कर देना है या एकदम जवाब का परत देना है, रिप्लाई कर देना है, जज्बाती हो जाना है, ये भी तो उनकी शख्सियत का हिस्सा बन रहा है। डायरेक्टर दारे अरकम स्कूल्स अब्दुल्ला मुदस्सिर और कैंपस डायरेक्टर शहजाद सरदार का कहना था कि तालीमी इदारों में सिर्फ बच्चों की तालीम पर फोकस किया जाना काफी नहीं, उनकी तरबियत के लिए वालिदैन के लिए भी आगाही सेशंस बहुत जरूरी हैं। हमारे पूरे तालीमी निज़ाम के अंदर स्कूल हो, कॉलेज हो या यूनिवर्सिटी हो, कहीं पे भी ये मौजू पढ़ाया नहीं जाता है, ना किसी कोर्स का हिस्सा होता है। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि ऐसे सेशन तालीमी इदारों में किए जाएँ जहाँ पे हम न सिर्फ बच्चों की तरबियत कर रहे होते हैं, वहाँ वालिदैन की भी की जाए। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई जिसमें मदद ने भी सवालात किए, जिसमें उन्होंने कहा कि बच्चे मोबाइल बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, बच्चे कहना नहीं मानते, गालियाँ देते, बहुत सारे अनासर थे। उन्होंने उनके हल बताया, उनको बताया कि नमाज़ पढ़ा करें, बहुत सारी चीज़ें थी जिससे मदद ने इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी उठाया। ट्रेनिंग हासिल करने वाली माओं का कहना था कि उन्हें बच्चों की तरबियत को लेकर बहुत मुफीद मालूमात मिली, जिन पर वो अमल पैरा होने की कोशिश करेंगी। अपने बच्चों की बहुत अच्छे से तरबियत कर सकते हैं और जो जो कमियां हमने पीछे छोड़ दी हैं तो इंशाल्लाह हम चाहेंगे कि वो हम अपने बच्चों में ना वो उसकी इम्प्रूवमेंट देखें। बहुत सारी हमें अपनी गलतियों के बारे में पता लगा, जो हम बच्चों के साथ अपना रवैया ठीक नहीं रखते, उसके बारे में आगाही मिली हमें, और हम इंशाल्लाह बच्चों जो जो पॉइंट्स बताए गए हैं उन पे अमल करके अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत कर सकते हैं। पुरअसर वालिदैन के मौजू पर मुनाकिदा ट्रेनिंग सेशन में असातिज़ा और माओं की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कैमरामैन शाहजेब के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के ज़रिए एहतमाम ऑल पाकिस्तान साइकिल रैली यौम यकजहती कश्मीर का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान का कोई शोबा या अदारा ऐसा नहीं जिसके दिल में कश्मीरी बहन भाइयों की आज़ादी की तमन्ना न हो। इस सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के ज़रिए एहतमाम यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से ऑल पाकिस्तान साइकिल रैली निकाली गई, जिसका आगाज डी टाइप पुल से हुआ। इस मौके पर सदर डिविजनल बाइक साइकिल एसोसिएशन फैसलाबाद हाजी जावेद सतार का कहना था कि भारत कश्मीरी बहन भाइयों पर बहुत जुल्म ढा चुका है, जुल्म का खात्मा होना चाहिए। कश्मीरी भाइयों के साथ यकजहती के लिए एक साइकिल रैली का इनेकाद किया गया है, क्योंकि उनका खून, उनकी कुर्बानियां कभी रायगा नहीं जा सकती। हम कल भी कश्मीरी भाइयों के साथ थे और आज भी खड़े हैं। दूसरी, ये बच्चों, नौजवान नस्ल को बेरारवी से बचाने के लिए ऐसी एक्टिविटी होनी चाहिए, इसके लिए इनका इनकाद किया गया है। इस मौके पर साइकिलिस्ट भी काफी पुरजोश नजर आए और हाथों में परचम थामे कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती करते रहे। साइकिल सवारों का कहना था, कश्मीर हमारे दिलों में बसता है। आज रैली निकालने का मकसद सिर्फ इतना है कि कश्मीरी बहन भाइयों को बता सकें कि आप लोग तन्हा नहीं, सारा पाकिस्तान आपके साथ है। फैसलाबाद का जो टैलेंट है उजागर है,
ہم لوگ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، جو ان کے ساتھ جو بھی اظہار ظلم ہو رہا ہے ان کے خلاف ہم لوگ ریلی نکال رہے ہیں۔ ریلی جمرہ روڈ گٹوالا پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے اختتام پر سائیکل سواروں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین محمد جنید کے ساتھ فصیح نقوی، سٹی 41 فیصل آباد۔ تاندلیا والا میں پیر بودیاں والا سرکار کے عرس کے موقع پر والی بال ٹورنامنٹ اور گھڑ ڈانس مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ تاندلے والا میں پیر بودیاں والا سرکار کے 121ویں سالانہ عرس کے موقع پر والی بال ٹورنامنٹ اور گھوڑا ڈانس مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ ٹورنامنٹ میں تحصیل سپورٹ افیسر ملک اصغر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ضلعی امیر جماعت اسلامی پیر مدثر شاہ چشتی، سماجی شخصیت محمد اقبال بھٹی، معززین علاقہ بھی شریک ہوئے۔ والی بال ٹورنامنٹ میں علاقہ بھر سے 18 ٹیموں نے حصہ لیا، جبکہ گھوڑا ڈانس مقابلے میں درجنوں گھوڑے شریک ہوئے۔ تاندلیاں والا والی بال کی دھرتی ہے، اور ویسے بھی لوگ کہتے ہیں نا کہ زندگی کھیل نہیں ہے مگر کھیل میں زندگی ہے۔ تمام دکھوں اور پریشانیوں کا اگر کوئی حل ہے تو وہ صرف اور صرف سپورٹس ہے۔ آج یہاں چونکہ ہمارا یہ 121واں میلہ بودیاں والا ہمارے اس علاقے کا ایک ثقافتی میلہ ہے، ایک بہت پرانا میلہ ہے۔ سینکڑوں ایسے پلیئر جو ملکی لیول پہ جا کے جنہوں نے کام کیا ہے اور کھیلا ہے، وہ پہلے بھی سرپرستی کرتے ہیں ان کھیلوں کی، اور آئندہ بھی انشاءاللہ ہم ان کھیلوں کی سرپرستی کرتے رہیں گے۔ بالکل تاندلیا والا کی جو سرزمین ہے یہ کھیلوں سے مالا مال ہے، کھیلوں کی دولت سے مالا مال ہے، تو اس کو چاہیے کہ اور سے اور ینگ یوتھ کی توجہ ہے کھیلوں کی طرف دلانی چاہیے۔ تحصیل سپورٹ افیسر ملک اصغر نے کہا کہ زندگی کھیل نہیں، کھیل میں زندگی ہے۔ محکمہ سپورٹس کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے متحرک ہے۔ سرکاری سطح پر بھی والی بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کرایا جائے گا۔ ضلعی امیر جماعت اسلامی پیر مدثر شاہ نے کہا کہ تاندلے والا کے کھلاڑیوں نے ملکی سطح پر والی بال میں اپنے علاقے کا نام روشن کیا ہے۔ جماعت اسلامی علاقہ بھر میں کھیلوں کی سرپرستی کرتی رہے گی۔ تاندلے والا کی دھرتی والی بال کے لیے جانی جاتی ہے۔ کھیلوں کی سرگرمیوں سے جہاں میدان آباد ہوتے ہیں، وہیں صحت مند معاشرہ بھی فروغ پاتا ہے۔ کیمرہ مین محمد رفیق کے ہمراہ گلریز اقبال بھٹی، سٹی 41 تاندلیا والا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔